پڑے حسین کی بارگاہ اور گنبد پر ایک دعا کرنا ضرور نہ بھولے اپنے زمانے کے امام کو یاد کرے اے مولا بھیج دے اپنے فرزند کو بھیج دے آقا دنیا بہت ظلم و جور سے بھر چکی ہے آقا ظہور کر دے آقا اللہم عجل ولیک الفراج اللہم عجل ولیک الفراج اللہم عجل ولیک الفراج السلام علیک مولایا ابا عبد اللہ السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا مانگے دعا کیا مانگے حسین سے دعا آپ کے تو ہم احسان مند ہیں کہ آپ نے ہمیں اپنی بارگاہ میں بلایا ایک جملہ کروں گا مانگ لے جو مانگنا ہے جب کوئی زائرہ زائرہ کربلا زیارت کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے گلے کی بیوی ہے جب کوئی کربلا پہنچتا ہے اور پہنچنے والا ہوتا ہے بقیع کی ٹوٹی ہوئی قبروں سے اپنی پسلیوں کو سنبھالتی ہے زہرا شام پہنچتی ہے شام پہنچ کر بڑی بیٹی زینب کو لیتی زینب چلو تمہارے بھیا کے زائر آئے ہیں روایت کے جملات ہیں دونوں بیبیاں زندان شام میں جاتی ہیں اے سکینہ اٹھو میری لال سکینہ اٹھو چلو کربلا چلے کہتے روایت کے جملات ہیں میری ماں اور بہنوں مجھے معاف کرنا لے کربلا آ گئی کہتے جب کربلا کوئی قدم رکھتا ہے جیسے ہی روضہ حسین کی طرف روانہ ہوتا ہے آقا پاس ساتھ ساتھ مولا حسین کے پاس لے کر چلتے ہیں یہ تینوں بیویاں استقبال میں آ کر کھڑی ہوتی ہے زہرا کہتی ہے میرے فرزند کے زائر تیرا شکریہ اللہ اے بیوی ہمارا شکریہ ادا نہ کرے ہم تو آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں اپنے پاس بلایا کہتے کربلا میں جب کوئی گریا کرتا ہے سکینہ بھاگی بھاگی دادی کے پاس آتی دادی اماں یہ کون لوگ ہیں جو اس طرح سے کھل کے گریا کر رہے ہیں زہرا فرماتی ہے اے میری لال یہ میری دعاؤں کا اثر ہے جو بابا کے سامنے میں نے مانگا تھا لے آ گئی بارگاہ مولا امام حسین خدایا جو مریض اور بیمار انہیں صحت دے دے پروردگار ہمارے زمانے کے امام کو بھیج دے معبود اس زیارت کو ہماری عمر کی آخری زیارت قرار مت دینا ہمیں ہماری فیملیوں کے ساتھ بار بار ان بارگاہوں میں آنا نصیب کر دیں دعا کریں ان کے لیے جو زائرین آ نہ سکے خصوصاً المشتبہ میں جو آیا کرتے تھے
اس وقت تنو خواب منو خواب کے نیچے مدفون ہے. خدایا ان سب کو غریق رحمت کر دے, خدایا ہم سب کے مرحومین کو غریق رحمت کر دے.